नाज़रीन, कराची में सियासी पस मंज़र एकदम से तब्दील हो गया। दो बड़ी सियासी जमातें मिलकर भी कराची का मेयर नहीं बना सकी। 33 बंदे किसने अगवा किए और कौन उठाकर ले गया, ये सब कुछ और आज की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। तहकीकी मरकज़ के साथ मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नाज़रीन, कराची का मेयर इलेक्शन काफ़ी दिनों से ज़ेरे गौर था। मुख्तलिफ़ सियासी जमातें मुख्तलिफ़ दावे कर रही थी। नाज़रीन, अगर तादाद की बात की जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जमात इस्लामी की हमायत का ऐलान किया था। अगर इन दोनों के वोट मुश्तरका तौर पे काउंट किए जाएं तो ये तादाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज़्यादा बनते थे। लेकिन मुर्तज़ा वहाब आज कराची के मेयर वो मुंतखब हो गए हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। 173 वोट मिले इनको। उनके मुकाबले में जो जमात इस्लामी के जो उम्मीदवार हैं उनको 161 वोट पड़े। तो नाज़रीन, इसके अलावा जो बड़ी खबर है जिसने ये सारा गेम चेंज की, जो गेम चेंजर था, वो है कि 33 लोग वहाँ तक पहुँच ही नहीं सके। जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारे नुमाइंदगान मुंतखब नुमाइंदों को रेंजर्स और दूसरे कानून नाफिज करने वाले इदारों ने अगवा किया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ जो मुंतखब चेयरमैन थे या कौंसलर्स थे, उनमें जिनमें शमीम नकवी साहब भी थे, उनको हथकड़ियाँ लगी हुई थीं और वो अपना वोट डालने के लिए वहाँ पे आए। सहाफ़ियों से गुफ्तगू करने से गुरेज किया गया और उन्होंने कहा जी कि हम चूँकि वोट डालने के लिए आए हैं इसलिए हम वोट ही डालेंगे। नाज़रीन, 33 लोग ये कुछ छोटा आंकड़ा नहीं है, छोटा हिंसा नहीं है। 33 लोगों का एकदम से यूँ गायब हो जाना। हमने कल भी अपने प्रोग्राम में कहा था कि जमात इस्लामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो मुंतखब नुमाइंदों को अगवा कर रहे हैं और फिर आज वही हुआ। नाज़रीन, 33%। अब जाहिर सी बात, अगर आप काउंसलर हैं या चेयरमैन हैं और आपने अपने गली मोहल्ले से, अपनी कौंसल से अगर वोट लिए हैं तो ये नामुमकिन है कि आप अपना वोट डालने के लिए मुकर्ररा जगह पे पहुंच ही ना सकें। ये तो एक सवालिया सा निशान है ना कि 33 लोग एब्सेंट क्यों हो गए। अगर हम मार्जिन का डिफरेंस देखें तो 10 वोटों का फ़र्क है, 11 वोटों का। लेकिन 33 जो 33% हैं, ये 33 के 33 JI यानी जमात इस्लामी और PTI के कारकुनान हैं। ये PTI के मुंतखब ओहदेदारान हैं जो कि वहाँ पे पहुँच नहीं सके। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि पैसा चल गया और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि पावर चल गई, लोगों को अगवा किया गया। जिस तरह मैंने पहले भी प्रोग्राम में कहा कि सिराजुल हक जो कि अमीर हैं जमात इस्लामी के, उन्होंने कहा। इसके अलावा इमरान खान भी कई बार अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं और वो ये कह चुके हैं कि हमारे मुंतखब नुमाइंदों को कराची में अगवा किया जा रहा है। फिरदौस शमीम नकवी का शुमार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर तरीन ओहदेदारान में होता है और फिरदौस शमीम नकवी ने वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक सिलसिला था उससे भी इनकार किया था और उन्होंने कहा था कि मैं जिस जमात के साथ हूँ मैं आखिरी सांस तक इसी जमात के साथ खड़ा रहूँगा, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूँगा। और हमने देखा है कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहा वो तो जेल के अंदर है और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाहर निकलता है उसके ऊपर लगाए गए तमाम इल्ज़ामात एकदम से गायब हो जाते हैं। तो ये है नाज़रीन पाकिस्तान की डर्टी पॉलिटिक्स। अब अफसोस इस बात का है कि हम जिसे जमहूरियत कहते हैं, जमहूरियत का मतलब होता है जमहूर को स्ट्रेंथन करना, पावर देना अवाम को। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे लोग सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इक़्तिदार को तूल देने की कोशिश कर रहे हैं, अपने जो उनकी वजारतें हैं उनको तूल देने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर आज देखा जाए तो ये जमहूरियत की फ़तह नहीं बल्कि ये जमहूरियत की शिकस्त है। अब इसको आप क्या नाम दे सकते हैं, मुझे तो इस चीज़ की समझ नहीं आती। जब मैं ये बार बार कह रहा हूँ कि वो 33 लोग आकर वहाँ पे वोट डालते। और जहाँ तक अगर कोई मुझसे पूछे कि हल क्या था तो हल तो सिंपल था
کہ آپ کے جتنے عہدیداران یا جتنے ووٹس ہیں جے آئی کے، جماعت اسلامی کے اور پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو آپ کاؤنٹ کریں، اور پھر دوسری جانب آپ پاکستان پیپلز پارٹی اور ان کی اتحادی جماعتوں کے ووٹس کاؤنٹ کریں. جس کے زیادہ ہوں اس کو چیئرمین بنانے کی آزادی اور حق دیا جانا چاہیے تھا. لیکن ظاہر سی بات ہے، یہ وہ ملک ہے جہاں پہ پاکستان کے دو بڑے صوبے یعنی کہ پنجاب اور کے پی کے میں ایک غیر آئینی غیر قانونی حکومت قائم ہے. یہ ہمارے آئین میں واضح لکھا ہوا ہے کہ نگران حکومت میکسیمم 90 دن کی ہو سکتی ہے. جس طرح سے پچھلے دنوں چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ خدا نخواستہ اگر الیکشن سے 4 سال قبل اسمبلی تحلیل ہو جائے، توڑ دی جائے، تو کیا 4 سال تک نگران حکومت رہے گی؟ قطعاً نہیں رہ سکتی. لیکن یہ وہ ملک ہے جہاں پہ نگران حکومت نہ صرف ہے، بلکہ میرا نہیں خیال کہ دنیا میں کہیں بھی نگران حکومت اتنی مضبوط آتی ہو جو کہ پولیس کے آپریشنز کو بھی کنٹرول کرتی ہو، مالیاتی معاملات اور ٹرانسفر سے لے کر صوبے کے تمام نظم و نسق کو وہ کنٹرول کر رہے ہیں. اور ساتھ میں ایک اور بھی دعویٰ ہے، ایک اور بھی فرمائش ہے کہ ہمیں نگران لکھا ہی نہ جائے. ظاہری سی بات ہے، نگران تو وہ بنتے بھی نہیں ہیں، کیونکہ ناظرین نگران کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ آئے، آپ نے الیکشنز کروائے اور چلے گئے. خیر، ہمیں جو ہے سانو کی بات تو یہاں پہ ختم ہوتی ہے. تو ہمیں اس ملک کے ساتھ اگر بات زیادہ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے پھر وہی والے معاملات ہیں. حکومت غصہ بھی کرتی ہے، بندے بھی اٹھاتی ہے. لیکن ناظرین یہ جو کچھ بھی ہوا، پاکستان پیپلز پارٹی اپنے آپ کو ایک جمہوری سیاسی جماعت کہتی ہے، اور جمہوریت کا پاکستان میں تسلسل وہ کہتے ہیں کہ ہمارے دم سے قائم ہے. لیکن اگر یہی جمہوریت ہے کہ آپ نے عوام کے منتخب نمائندوں کو، جنہوں نے عوام سے ووٹ حاصل کیے ہیں، لیے ہیں، اگر ان کو اغوا کرنا ہے، اٹھانا ہے اور ان کو ووٹ نہیں ڈالنے دینا، تو پھر تو یہ جمہوریت بہترین ہے. لیکن اگر آپ غیر جمہوری رویہ اپنانے کے باوجود بھی سارے کا سارا الزام عمران خان پر لگا رہے ہیں تو پھر یہ غلط فہمی ہے اور عمران خان کے ساتھ بھی زیادتی ہے. خیر، ایک چیپٹر تو کلوز ہو گیا، اور وہ چیپٹر یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کسی بھی طرح سے ہر حربہ استعمال کرتے ہوئے سندھ کو سیکیور کر لیا ہے. اب ذری سی بات ہے، کراچی شہری علاقہ ہے، کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کا میئر بالکل ایسے ہی ہے جیسے پنجاب یعنی کہ لاہور میں پاکستان پیپلز پارٹی کا. کیونکہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں مضبوط ہے، لیکن رورل ایریاز میں، اربن ایریا میں تو ایگزسٹنس ہی نہیں تھی. حیدرآباد، کراچی، یہ تو ایم کیو ایم اور پاکستان تحریک انصاف یا پھر یہاں پہ جماعت اسلامی کا زیادہ ان کی طاقت تھی، سٹرینتھ تھی. لیکن بڑی خوش اسلوبی سے آصف علی زرداری صاحب نے، بلاول بھٹو صاحب نے، انہوں نے خاصی محنت کی، اور وہ محنت ہمیں یہاں پہ بلدیاتی انتخابات میں بھی دکھائی دی. خیر، جیسے بھی ہے، جو بھی ہے، مرتضیٰ وہاب صاحب کو ہماری طرف سے میئر کراچی منتخب ہونے پہ مبارکباد ہے. اور ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ چلیں اگر آپ آ ہی گئے ہیں تو خدا را اب آ کے عوام کے ساتھ وہ کیے گئے وعدے جو آپ ووٹ لینے سے پہلے کرتے ہیں، ان کے لیے کچھ نہ کچھ کوئی بینیفٹس کراچی کو دیے. کراچی کے بڑے مسائل ہیں، ان کے اوپر ہم ایک الگ سے پروگرام کریں گے، لیکن چونکہ ہمارے پاس وقت بھی کم ہوتا ہے تو یہ ہے پاکستان کی آج تازہ ترین سیاسی صورتحال کہ پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کی بڑی جماعت، اب مستقبل میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سب سے بڑی جماعت جو اگلے اتحاد میں ہوگی وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی ہی ہوگی. تو اس کے لیے گراؤنڈ جو ہے وہ بڑی خوبصورتی سے بنایا گیا، تیار کیا گیا، اور پھر ہم نے دیکھا کہ آصف علی زرداری صاحب نے اپنے تمام تر پاورز، اختیارات اور جو چیزیں بھی تھیں، یہ میں نہیں کہہ رہا، سوری، یہ جماعت اسلامی کے امیر اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین وہ فرما رہے ہیں. تو خیر، ہم تو ویسے بھی صرف خبر ہی دے سکتے ہیں. تو خبر آج کی یہی ہے کہ میئر کراچی کا انتخاب اپنے انجام کو پہنچا، اور سندھ میں جمہوریت جیتی یا ہاری اس کا فیصلہ تو آپ نے خود کرنا ہے. لیکن 173 ووٹ ان کو ملے ہیں، اور 33 لوگ ابھی تک لاپتہ ہے. ہو سکتا ہے شام تک واپس گھر آ جائیں، کیونکہ گیم تو اوور ہوگی نا، الیکشنز تو ختم ہو گئے. خیر، اب یہ کہا جا رہا ہے جماعت اسلامی کی جانب سے کہ ہم الیکشن کمیشن میں اس کو چیلنج کریں گے، اور جو قانونی کارروائی ہے چیلنج تو خیر پاکستان تحریک انصاف نے بھی پنجاب اور کے پی کے میں الیکشنز جو ہونے تھے ان کو کیا ہوا ہے. اور چیف جسٹس صاحب ماشاءاللہ
کیس بھی سن رہے ہیں، اور آج بھی وہ اس بات پہ قائم ہیں کہ الیکشنز 14 مئی کو ہی ہونے ہیں، لیکن وہ 14 مئی آئی ڈونٹ نو دیٹ کہ اس کا وہ سال کون سا ہے، بس رولا یہاں پہ پڑا ہوا ہے۔ اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔